بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اس وقت کی جو بڑی اپڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ شدید موسلادھار بارشوں کے بعد سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی ہے۔ اس وقت کی اپڈیٹ کے مطابق موسلادھار بارشوں کے بعد سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی، مکانات تباہ ہو گئے ہیں اور مختلف حادثات میں 100 سے زائد افراد جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق وسطی نائجیریا کے مختلف علاقوں میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب نے نظام زندگی درہم برہم کر دی اور کم از کم 115 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ یہ تعداد مزید بڑھنے کا خدشہ ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ ہولناک سیلاب بدھ کی رات سے جمعرات کی صبح تک ہونے والی موسلادھار بارشوں کے باعث آیا، جس نے ریاست نائجر کے کنارے واقع شہر موکوا اور آس پاس کے علاقوں میں تباہی مچائی۔ نائجر اسٹیٹ ایمرجنسی مینجمنٹ ایجنسی کے ترجمان نے بتایا کہ اب تک 115 لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جبکہ کئی افراد تاحال لاپتہ ہیں۔ مزید لاشیں ملنے کا امکان ہے کیونکہ کافی افراد جو ہیں وہ دریائے نائجر میں بہہ گئے ہیں۔ ترجمان نے بتایا کہ کچھ لاشیں تباہ شدہ گھروں کے ملبے سے نکالی گئیں۔ امدادی ٹیموں کی جانب سے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ مقامی رہائشی بھی ملبے میں اپنے پیاروں کو ڈھونڈتے نظر آئے، جبکہ سیلابی پانی اب بھی کئی علاقوں میں موجود ہے۔